بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. الحمد للہ رب العالمين. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا. الرحمن الرحيم. بہت مہربان رحمت والا. مالك يوم الدين. روز جزا کا مالک. إياك نعبد وإياك نستعين. ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں. اهدنا الصراط المستقيم. ہم کو سیدھا راستہ چلا. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا نہ ان کا جن پر غضب ہوا.